بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل عمیر آئیڈیاز. امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور ہمارے چینل کو انجوائے کر رہے ہوں گے. ویورز, اگر آپ لوگ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, ساتھ والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ جب بھی ہم نیا ویڈیو اپلوڈ کریں تو آپ کو ہمارے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جائے. تو بات کرتے ہیں آج کی ویڈیو کی. آج میں لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی اسٹائلش نیو مہندی کا یہ ڈیزائن, بہت ہی لیٹسٹ اور بیوٹیفل سے مہندی کے ڈیزائن ہیں, نیو ڈیزائنس ہیں تمام کے تمام. امید ہے آپ کو ضرور پسند آئیں گے. آپ کو ان میں برائڈل مہندی کے ڈیزائن اور پارٹی ویئر مہندی کے ڈیزائن, سمپل مہندی کے ڈیزائن, منڈالا مہندی کے ڈیزائن اور گلف مہندی کے ڈیزائن, اس کے علاوہ کن میں ڈفرنٹ آئیڈیاز کے مہندی کے ڈیزائن ملیں گے. ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیں کیونکہ اس ویڈیو میں اینڈ تک بہت ہی پیارے ڈیزائن اور بہت ہی خوبصورت کلیکشنز دی گئی ہے. امید ہے آپ کو یہ تمام کے تمام ڈیزائن بہت زیادہ پسند آئیں گے. ویڈیو کو لائک ضرور کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے تاکہ باقی تمام لوگ بھی ہمارے چینل سے فائدہ اٹھا سکیں اور اپنے لیے بہترین مہندی کی ڈیزائنس کا انتخاب کر سکیں. اگر آپ کی شادی ہونے والی ہے تو یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے کافی انٹرسٹنگ ہے کیونکہ آج جو میں آپ لوگوں کے لیے ڈیزائنس لے کر آئی ہوں مہندی کے, وہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی ڈیسنٹ سے ہیں, بہت ہی پیارے ہیں. ہر ڈیزائن بہت ہی خوبصورت ہے, بہت ہی پیارا ہے اور امید ہے آپ کو یہ تمام کے تمام ڈیزائن ضرور پسند آئیں گے. مجھے کمنٹ باکس میں آپ لوگوں نے ضرور بتانا ہے. اس کے علاوہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے تاکہ باقی تمام لوگ بھی ہمارے چینل سے فائدہ اٹھا سکیں اور وہ تمام ویورس جو ہمارے چینل پر نیو ہیں اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ وہ بھی چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور آل کے بٹن پر ضرور کلک کریں تاکہ جب بھی نیا ویڈیو اپلوڈ کریں تو آپ کو ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جائے. آپ یہ ڈیزائنس کسی بھی پارٹی فنکشن میں, کسی بھی ایونٹ پر, ویڈنگ سیزن پر لگا سکتے ہیں یا ڈیلی بیسس پر کیجول ویئر میں آپ لوگ یہ ڈیزائنس جو ہے وہ لگا سکتے ہیں. جیسے کہ آج کل ویڈنگ سیزن چل رہا ہے تو آپ کے لیے ویڈیو بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہے. آپ لوگ یہ مہندی کے ڈیزائنس لگا سکتے ہیں, برائڈلس لگا سکتی ہیں کیونکہ ان میں بہت سے ڈیزائن ایسے ہیں جو برائڈلس لگا سکیں. برائڈلس ڈیزائن ہیں, سمپل ڈیزائنس ہیں, برنالا ڈیزائن ہیں اور گلف مہندی کے بھی ڈیزائن ملیں گے آپ کو اس میں. تو آپ کو اس ویڈیو میں ڈفرنٹ مہندی کے ڈیزائنس کی کلیکشن ملے گی, ڈفرنٹ ڈیزائنس ملیں گے مہندی کے. ویڈیو کو اینڈ تک پورا دیکھیے گا, بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے مہندی کے ڈیزائن کی. اس کے علاوہ ویورس, اگر آپ لوگ کچھ اور دیکھنا چاہیں, کوئی اور ڈیزائن دیکھنا چاہیں مہندی کے یا پھر کچھ اور ڈریسز سے ریلیٹڈ, شوز کے ڈیزائن دیکھنا چاہیں, برائڈل ڈریسز دیکھنا چاہیں تو مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں, مجھے آپ کے کامنٹس کا انتظار رہے گا اور میں آپ کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. امید ہے آپ میرے اس ویڈیو کو انجوائے کر رہے ہوں گے. یہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کس قدر خوبصورت ڈیزائن ہے, بالکل ڈیسنٹ سے ڈیزائن ہے, بہت ہی لیٹسٹ اور سٹائلش آئیڈیاز ہیں. مجھے ان میں سے بہت سے ڈیزائنس پسند آئے ہیں, امید ہے آپ کو بھی اچھے لگے ہوں گے. تو مجھے ضرور بتانا ہے آپ کو ان میں سے کتنے آئیڈیاز پسند آئے ہیں یا پھر کون سا ڈیزائن سب سے زیادہ آپ کو اس میں اچھا لگا ہے, ضرور بتائیے گا, مجھے آپ کے کامنٹس کا انتظار رہے گا. امید ہے آپ کے لیے ویڈیو کافی ہیلپ فل ثابت رہی ہوگی اور آپ نے ان میں سے اپنے لیے بہت سے آئیڈیاز جو ہیں وہ سلیکٹ کر لیے ہوں گے. اگر آپ کی شادی ہے یا آپ نے کہیں ویڈنگ فنکشن پر جانا ہے, کسی پارٹی میں جانا ہے تو آپ لوگ مہندی کو انجوائے کر سکتے ہیں. ملتی ہوں نئی ویڈیو میں, تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.